خوبصورت نیک سیرت ہو عطا کو بصورت نیک سیرت ہو انہیں منتے عطا واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا اس طرح کس طرح یہ تو پھول کھلے مرجا گئے یہ پھول تو کھلیں گے مرجھا گئے میری ہو گئی اپنے بچوں کی باری ہے تو یہ پھول تو کھل کے مرجھا گئے تو چرچے ہوتے ہیں یہ کنائے ہوئے پھولوں میں یہ زبان حال سے پتا ہی کیا کہہ رہا ہے پھول یہ پھول کہہ رہا ہے چرچے ہوتے ہیں یہ کنائے ہوئے پھولوں میں کیوں یہ دن دیکھتے پاتے جو بیابان آ رہا تھا تو یہاں کے پھولوں کی طرح نہیں بلکہ اس طرح نگاہ کریں گے گھر کا گھر سب یا خدا پھول جیسا کہ مہکتے ہیں مدینے کے صدا یا اداری بار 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 ان کو دکھا پیارے محمد کا دیار دولہ دلہن عافیت سے عمر بھی پائے دراز دولہ دلہن عافیت سے عمر بھی پائے دراز دو جہاں کی نعمتوں سے بھی انہیں مولا نواز دو جہاں کی نعمتوں سے بھی انہیں مولا نواز یہ میاں بیوی رہے جنت میں یک جا ہے خدا یہ میاں بیوی رہے جنت خدا یا الہی ہے یہی عطار کے دل کی دعا یا الہی ہے یہی ماں باپ کے دل کی دعا بہنوں کے بھی دل کی دعا ہم بھائیوں کی بھی دعا یا رب العالمین